کل زمانے پر مسلم بادشاہت آپ کی، کل زمانے پر مسلم بادشاہت آپ کی، ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی، سیدی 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 سیدی، کل زمانے پر مسلم بادشاہت آپ کی، ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی، سیدی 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 سیدی، چاند جھک جائے ادب سے نام سن کر آپ کا، چاند جھک جائے ادب سے نام سن کر آپ کا، جانور جنگل کے کرتے ہیں اطاعت آپ کی، ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی، سیدی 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 سیدی، مرتبے کیا کیا دیے رب نے شب میں معراج میں، مرتبے کیا کیا دیے رب نے شب میں معراج میں، انبیاء سب مقتدی ہے اور امامت آپ کی، ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی، سیدی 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 سیدی، بو بکر فاروق عثمان حیدر و حسن حسین، بو بکر فاروق عثمان حیدر و حسن حسین، کیسے ناموں سے مرتب ہے جماعت آپ کی، ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی، سیدی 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 سیدی، روز محشر میرے آقا نعت خواہ پر ہو نظر، روز محشر میرے آقا نعت خواہ پر ہو نظر، حوض کوثر آپ کا ہے اور جنت آپ کی، حوض کوثر آپ کا ہے اور جنت آپ کی، ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی، سیدی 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 سیدی، کس کے بس میں ہے احاطہ آپ کی تعریف کا، کس کے بس میں ہے احاطہ آپ کی تعریف کا، مختصر یہ ہے کہ قرآن ہے وضاحت آپ کی، مختصر یہ ہے کہ قرآن ہے وضاحت آپ کی، ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت
بادشاہت آپ کی، کل زمانے پر مسلم بادشاہت آپ کی، ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی، سیدی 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 سیدی